حمد و نعت کے لیے ہمارے ساتھ کا شاگرد محترم جناب محمد عمر رضا خان صاحب، ان کو میں دعوت سخن دیتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور ہمیں اپنے کلام سے محظوظ فرمائیں۔ محمد عمر رضا خان صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، ہے عقیدہ یہ اپنا بس اس کو یقین، ہے عقیدہ یہ اپنا بس اس کو یقین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین۔ اور دست قدرت نے ایسا بنا، جملہ سب سے پھر سجا تجھے، دست قدرت نے سا بنا خود سجایا تجھے، اے ازل کے حسین، اے ابد کے حسین، اے ازل کے حسین، اے ابد کے حسین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین۔ کریے حمد اللہ، دی صبر الکے جن سانو انسان بنایا، دتا کسے نو موسیٰ تے کسے عیسیٰ، پر سانو نبی محمد عطا آیا، بڑی شان والا لوکو پیر ساڈا، سارے جگ تے بن سردار آیا، کیوں نہ پڑھیے درود اس تے جڑا بوا نبوت دا مارے آیا۔ سب نے میرے ساتھ مل کے پڑھنا ہے، کیا بات نبی دی شان دیاں، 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 دم پہ گئیں جگتے آندیاں، کیا بات نبی دی
سونا تے سونا مدینہ ہے جتے آیا نبی نگینا ہے مکہ سونا تے سونا مدینہ ہے جتے آیا نبی نگینا ہے اندا صاف بلوری سینا ہے صاف ملوری سینا ایتا دس دیاں نے قرآن دیاں سب مل کے سبحان اللہ کہہ لیے ایتا دس دیاں نے قرآن دیاں کیا بات نبی دی شان دیاں جمع پہ گئیں ججتے آن دیاں کیا بات نبی دی شان دیاں انتہائی قابل غور فکرہ ہے اور جتے آقا نے لایا دنیا نے اتھے روشن عجیبی گلیاں نے وہ سارے مندیوں کے نہیں اور جتے آقا نے لایا دنیا نے اتھے روشن عجیبی گلیاں نے کھلے پھلے نورانی گلیاں نے رانی اللہ مدد کیوں جی سارے جانا چاہتے ہیں نا بالکل بند کرو اللہ مدد جانیا کیا بات شانیاں گم پہ گئی جگتے آنیاں کیا بات شانیاں سونا
نام ملتا ہے جڑ کر کرنے قربان دیا کیا